بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عبداللہ بن ہشام سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ایک دوسرے کو نئے سال یا نئے مہینے کی آمد پر یہ دعا سکھاتے تھے، اللہم ادخله علینا بالامن والایمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان۔ اے اللہ، اس سال نو کو ہمارے اوپر امن، ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ اور رحمان کی رضا مندی اور شیطان کے بچاؤ کے ساتھ داخل فرما، آمین یا رب العالمین۔